अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हमारा टॉपिक है जायंट स्टॉक कंपनी। कोर्स का नाम है फाइनेंशियल अकाउंटिंग 2 और मैं हूं आपका कोर्स इंस्ट्रक्टर डॉक्टर मोहम्मद वाजिद रज़ा। लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करते हैं तो आपने पिछली कोर्सेज में भी पढ़ा है कि एक बिज़नेस अगर हम करना चाहते हैं तो उसको 4 तरीक़ों से कर सकते हैं। या तो हम अकेले बिज़नेस करेंगे जिसको हम सोल प्रोप्राइटरशिप कहते हैं, या हम किसी पार्टनर के साथ मिलकर कारोबार करते हैं जिसको हम पार्टनरशिप कहते हैं, या हम फिर बहुत बड़ी सतह पे काम करते हैं और हम एक कंपनी बनाते हैं। तो कंपनी बनाने के लिए प्रोसीजर बड़ा लंबा है, वो हम इस लेक्चर में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। लेकिन हम अगर टाइप्स की बात करें फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की, तो थर्ड जो टाइप है दैट इज़ अ जॉइंट स्टॉक कंपनी। और अभी रिसेंटली एक नया भी एक कंपनी की एक फॉर्म इंट्रोड्यूस करवाई है, उसको लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी कहते हैं। इस लेक्चर में हम सिर्फ जॉइंट स्टॉक कंपनी के बारे में डिस्कशन करेंगे थोड़ी बहुत। A joint stock company can be defined as a joint stock company is a business entity in which shares of a company's stock can be bought and sold by shareholders. एक अगर सोल प्रोप्राइटर अगर और पार्टनरशिप की हम बात करें तो ज़्यादातर जो कैपिटल होता है या तो वो जो मालिक होता है वो अपने पैसे लगाता है या उधार लेता है। लेकिन जो बहुत एक कॉमन सी बात है वो ये है कि जिसका कारोबार होता है ज़्यादातर केसेस में वही उस कारोबार को चला रहा होता है। और ये सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप अमूमन छोटे सतह पे किया जाता है। अब अगर हमें एक एक्सटेंडेड फॉर्म ऑफ बिज़नेस करनी हो, एक लंबा बजट चाहिए हो और एक बहुत बड़ा सेटअप बनाना हो, तो फिर सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप में बहुत से कंस्ट्रेंट्स आते हैं, मुश्किल पड़ जाती है। इसलिए फिर हम जॉइंट स्टॉक कंपनी की तरफ जाते हैं। और एक कंपनी कैसी बनती है, वो इस तरह बनती है कि एक लंबा प्रोसीजर होता है जो हम आगे क्लासेस में पढ़ेंगे। उस प्रोसीजर के तहत आपको इजाज़त मिलती है सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन से कि आप उस मुल्क में शेयर्स बेचें। आप 100 रुपये के या 50 रुपये के या 40 पैसे या 40 रुपये, लेकिन अमूमन एक शेयर की फेस वैल्यू 10 रुपये होती है, उस हिसाब से आप मार्केट में शेयर बेचते हैं। और आम लोग उसमें आपके मज़दूर भी आते हैं, टीचर्स, प्रोफेसर्स, लेक्चरर्स, मेल फीमेल, कोई भी उन शेयर्स को ख़रीद सकता है। तो लोग उस शेयर को ख़रीदते हैं और उसके मद में आपको फाइनेंसिंग होती है और उन पैसों को इकट्ठा करके आप कंपनी बनाते हैं। इसको एक किस्म की क्राउड फंडिंग भी कहते हैं। तो कंपनी क्या चीज़ है? कंपनी को बनाने के लिए शेयर्स मार्केट में सोल्ड किए जाते हैं। अमूमन आम लोग वो शेयर ख़रीद लेते हैं और जो लोग शेयर्स ख़रीदते हैं उनको हम शेयर होल्डर्स कहते हैं। तो जैसे कि इस डिफिनीशन में लिखा है कि जॉइंट स्टॉक कंपनी इज़ अ बिजनेस एंटिटी इन विच शेयर्स ऑफ अ कंपनीज स्टॉक कैन बी बार्ड एंड सोल्ड बाय शेयर होल्डर। अब जो लोग शेयर ख़रीदते हैं वो बहुत ही आसानी के साथ ये शेयर्स ख़रीद भी सकते हैं और सेकेंडरी मार्केट में दूसरे लोगों को ये शेयर्स बेच भी सकते हैं। सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप में ऐसा नहीं होता। वो अगर आप करते हैं तो उसके लिए एक लंबा प्रोसीजर करना पड़ता है। पार्टनरशिप डीड में अच्छे खासे चेंजेस करने पड़ते हैं। ईच शेयर होल्डर ओन्स कंपनी स्टॉक एंड प्रोपोर्शन एविडेंस बाय देयर शेयर। अब अगर हम सोल प्रोप्राइटर या पार्टनरशिप की बात करते हैं तो वहाँ पे मलकियत एक या एक से ज़्यादा कुछ पार्टनर्स होते हैं उनके पास होती है, और जितने पैसे उन्होंने लगाए होते हैं वही उनकी मलकियत होती है और वो वही फिर लोग होते हैं जो इसको इकट्ठे चला रहे होते हैं। अब जो कंपनी है इसके शेयर तो आम मार्केट में बिक जाते हैं, इसलिए इसके ओनर्स एक दो नहीं होते, बल्कि अमूमन इसके ओनर्स जो होते हैं वो लाखों या हज़ारों में होते हैं। तो अब जो इतने ज़्यादा ओनर्स होते हैं तो उसका कैसे पता चलेगा कि कौन सा मालिक ज़्यादा मालिक है और कौन सा मालिक कम मालिक है? तो ये क्लासिफिकेशन करने के लिए हमें ये देखना होता है कि किसके पास कितने शेयर्स हैं। तो जिस बंदे ने ओपन मार्केट से जितने ज़्यादा शेयर ख़रीदे होते हैं उतने ही उसके पास कंपनी की ज़्यादा मलकियत होती है। मतलब कि अगर आपके पास 100 शेयर्स हैं तो आप कंपनी के पूरे हिस्से में 100 शेयर्स के मालिक हैं। अगर मेरे पास 10,000 शेयर्स हैं तो मैं पूरी कंपनी की जो कैपिटल है या उसका जो जितनी भी कारोबार है उसमें 10,000 शेयर्स का मालिक हूँ। तो उसी हिसाब से फिर मेरे पास ताकत ज़्यादा होती है डिसीजन मेकिंग में, और वो ताकत मुझे मिलती है वोटिंग पावर से, क्योंकि कंपनी के जो मेन डिसीजन होते हैं वो आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स करते हैं और इसके मालिक जो होते हैं वो शेयर होल्डर्स होते हैं। तो शेयर होल्डर के पास जो ताकत है वो सिर्फ ये है कि वो एनुअल मीटिंग में वोटिंग राइट से अपने चॉइस या अपने लाइक्स एंड डिसलाइक्स का इजहार करते हैं, और फिर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के जो लोग होते हैं वो वही काम करते हैं जो शेयर होल्डर्स के हक़ में होते हैं। आखिर में लिखा है कि शेयर होल्डर्स आर एबल टू ट्रांसफ़र दियर शेयर्स टू अदर विदाउट एनी इफेक्ट टू द कंटिन्यूइंग एग्जिस्टेंस ऑफ अ कंपनी। ये बड़ी मज़े की बात होती है कंपनी में।
سول پروپرائٹرشپ یا پارٹنرشپ میں اگر آپ اپنے کاروبار میں جو حصہ ہے اگر وہ آپ ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں تو آپ آسانی سے ٹرانسفر نہیں کر سکتے. اگر آپ وہ ٹرانسفر کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ پارٹنرشپ کی پوری شکل چینج ہوگی, اس کا پورا دوبارہ سے سیٹ اپ بنانا پڑتا ہے اور اس کی پارٹنرشپ ڈیڈ دوبارہ سے ریفائن کرنی پڑتی ہے. اس طرح اگر سول پروپرائٹرشپ میں آپ اپنا کیپٹل کسی دوسرے کو ٹرانسفر کرتے ہیں تو اس کا تو پورا وجود ختم ہو جاتا ہے اور وہ دوسرا بندہ جو ہوتا ہے وہ اس کو دوبارہ سے ایک نئے سیٹ اپ کی صورت میں چلاتا ہے. جائنٹ اسٹاک کمپنیز کیوں بناتے ہیں؟ یہ ہم اس لیے بناتے ہیں کہ اگر آپ یہ نیچے دیکھیں, جب آپ کو بہت زیادہ فنڈز چاہیے ہوتے ہیں, جب آپ کی پلاننگ بہت بڑی ہوتی ہے اور آپ ایک بہت بڑے سطح پہ کام کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں تو اس کے لیے بہت ہیوج فنڈ چاہیے ہوتے ہیں. تو اس فنڈ کو یقینی بنانے کے لیے جوائنٹ اسٹاک کمپنی کی صورت کو بنایا گیا ہے تاکہ کہ لوگوں کے آئیڈیاز کو پریکٹس میں امپلیمنٹ کیا جا سکے اور وہ مارکیٹ سے آسانی کے ساتھ ہیوج فنڈ اٹھا سکے. اس کو میں ریوائز کرتا ہوں, سمرائز کرتا ہوں. کمپنی کیا چیز ہے؟ یہ کاروبار کرنے کا ایک طریقہ ہے, لیکن سول پروپرائٹرشپ اور پارٹنرشپ سے یہ تھوڑا سا پیچیدہ ہے اور اس میں فائدے بھی بہت ہیں. سب سے بڑا فائدہ اس کا یہ ہے کہ اگر آپ کو بہت ہیوج فنڈ چاہیے تو آپ کمپنی کی صورت میں بڑے آرام سے یہ فنڈ عام لوگوں سے اٹھا سکتے ہیں. آپ کو سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن کے پاس ایک پروسیس پورا کرنا ہوتا ہے کمپنی رجسٹریشن کا. جب آپ کی کمپنی رجسٹر ہو جاتی ہے تو پھر آپ جنرل پبلک پہ اپنے کمپنی کی شیئرز بیچتے ہیں اور وہ شیئر بہت ہی معمولی قیمت کے ہوتے ہیں, اس لیے عام لوگ بڑے خوشی خوشی اس کو خرید دیتے ہیں. تو آپ سے شیئرز خرید لیتے ہیں اور جو لوگ شیئر خرید لیتے ہیں وہی آپ کے اونرز ہو جاتے ہیں اور آپ کے پاس جو فنڈ آ جاتا ہے اس سے آپ اپنے آئیڈیاز کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کر کے ایک بزنس اسٹیبلش کر لیتے ہیں. تو اس میں ایک اور بہت اہم بات ہے, وہ یہ ہے کہ جو مالک ہوتے ہیں وہ شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں, لیکن جو چلانے والے ہوتے ہیں وہ بورڈ آف ڈائریکٹرز ہوتے ہیں اور یہ دونوں الگ الگ لوگ ہوتے ہیں اور یہ آگے جا کے پھر کچھ مسائل کو پیدا کرتے ہیں اور ان مسائل کو ہم ایجنسی پرابلم کہتے ہیں. انشاءاللہ اس کو ڈیٹیل سے آگے کلاسز میں پڑھیں گے. اب اگر ہم ایٹریبیوٹس کی بات کریں تو اس کی بہت ایٹریبیوٹس میں اس پہ میں ایک الگ کلاس لوں گا, لیکن یہاں پہ میں 2-3 چیدہ خصوصیات بتا دیتا ہوں. کمپنی ایز اے لیگل انٹیٹی, یہ ایک قانونی انٹیٹی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کمپنی پہ اگر آپ کو کسی بات کی شکایت ہے یا اگر آپ کیس کرنا چاہتے ہیں تو آپ کمپنی پہ کیس کر سکتے ہیں. ان دا سیم وے کمپنی کین آلسو سو انڈیویجولس فار ڈفرنٹ میٹرز. کمپنی از اونڈ بائی شیئر ہولڈرز. اب اگر مالکوں کی بات ہوتی ہے تو یہ شیئر ہولڈرز اس کو اون کرتے ہیں, جن کے منیمم کم از کم 7 شیئر ہولڈرز ہونے چاہیے اور میکسیمم کی کوئی لمٹ نہیں ہے, وہ جتنی مرضی ہو سکتے ہیں. اور کمپنی کو اگر مینیج کرنے کی بات کی جائے تو شیئر ہولڈرز جو مالک ہوتے ہیں وہ اس کو مینیج نہیں کرتے بلکہ اس کو بورڈ آف ڈائریکٹرز مینیج کرتے ہیں, جس میں کم از کم 3 بورڈ آف ڈائریکٹرز ہوتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ 7 بورڈ آف ڈائریکٹرز ہوتے ہیں. اور ان ڈائریکٹر ایک ایکسٹرا بات یہاں پہ بتاتا جاؤں کہ ایجنسی پرابلم کو کم کرنے کے لیے یا پھر آسان لفظوں میں کہ اگر ہم بورڈ آف ڈائریکٹرز میں جو لوگ ہیں ان کو مجبور کریں کہ آپ صرف وہی کام کریں جو شیئر ہولڈر کے حق میں ہو, تو اگر یہ ہم چاہتے ہیں کہ ایسا ہی ہو تو پھر ہم شرط رکھ دیتے ہیں کہ بورڈ آف ڈائریکٹرز جو ہیں وہ اگر کوئی بندہ بورڈ آف ڈائریکٹر میں انٹری مارنا چاہ رہا ہے, وہ بورڈ آف ڈائریکٹر میں پوسٹ لینا چاہ رہا ہے یا سمپل ورڈز وہ ڈائریکٹر بننا چاہ رہا ہے, تو ایک خاص پروپورشن کے شیئر اس کو خریدنے ہوتے ہیں. جب وہ شیئر خریدتا ہے تو وہ خود ڈائریکٹر بھی ہو جاتا ہے اور شیئر ہولڈر بھی ہو جاتا ہے, اس لیے پھر وہ زیادہ تر وہ ڈیسیجن لیتا ہے جو شیئر ہولڈر کے حق میں ہوتے ہیں. اونرشپ از سپریٹ فرام مینجمنٹ. اس پہ میں نے بات کی کہ کمپنی جو ہوتی ہے اس میں ملکیت الگ لوگوں کے پاس ہوتی ہے اور مینجمنٹ جو چلانے والے لوگ ہیں وہ الگ لوگ ہیں. جب کمپنی چل پڑتی ہے, اس کے آپریشنز چل پڑتے ہیں اور کچھ عرصے میں یہ پروفٹ کماتی ہے تو شیئر ہولڈرز ڈائریکٹرز جو ہوتے ہیں یا پھر جو امپلائیز ہیں ان کو تو اپنی سیلریز اور انسینٹیوز مل جاتے ہیں, لیکن جن لوگوں نے شیئرز خریدے ہیں ان کو کیا فائدہ ہوگا؟ تو یہ کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز پروفٹ میں سے تھوڑے پیسے ان کو پروفٹ کی صورت دے دیتے ہیں. اب سپوز اگر آپ کے پاس 100 شیئرز ہیں تو بورڈ آف ڈائریکٹر اگر ڈیسیجن کرتے ہیں کہ ہر شیئر پہ 5 روپے منافع دیا جائے تو آپ کو 500 روپے مل جاتے ہیں کمپنی کے پروفٹ سے, اور یہ جو منافع آپ کو ملتا ہے اس کو ہم ڈیویڈنڈ کہتے ہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ کمپنیز کہاں ہے, یہ ہم کہاں دیکھ سکتے ہیں؟ یہ جو آپ کے آس پاس جتنی بھی بڑے مشہور برانڈز ہیں جیسے گوگل ہے, ایپل ہے, کوکا کولا ہے, پیپسی, ہونڈا, سامسنگ, یہ تمام کمپنیز ہیں اور ان کا سیٹ اپ بھی بڑا ہوتا ہے, ان کا فنڈ بھی بڑا ہوتا ہے اور ان کے آپریشنز بھی اچھے خاصے ہوتے ہیں. Thank you so much. If you have question, feel free to email me on wajidrazauom@sbbu.edu.pk یا پھر آپ یوٹیوب چینل ایکسل وتھ شام پہ جا کے کمنٹ کریں. I'll try my level best کہ میں آپ کے سوالوں کے جوابات دے سکوں. السلام علیکم.